बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, एक इंतहाई अफसोसनाक ख़बर है और बड़ी तकलीफ़ दे ख़बर है। इसके दो पहलू हैं, दोनों मैं आपके सामने रखता हूँ। फिर जो इलाके में लोग और ऐनी शाहिदीन कह रहे हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। वादी तीरा में एक अटैक हुआ है और उसके नतीजे में अब तक जो अलग अलग इत्तलात आ रही हैं उनमें 20 से कुछ 22 बता रहे हैं। कुछ इत्तलात जो हैं वो कंफर्म कर रहे हैं कि 30 लोग उसमें जाँ बहक हो गए हैं और ये बड़ा खौफनाक अटैक था। मकामी अफराद के मुताबिक और जो वहाँ के MPs और MNAs हैं उनके मुताबिक ये हमला पाकिस्तान एयर फोर्स ने किया और जेट तैयारों ने यह हमला किया और बमबारी की गई, जिसके नतीजे में 5 मकानात जो हैं वो मुकम्मल तौर पे गिर गए, मुनहदम हो गए। मलबे से लाशें निकालने का सिलसिला जारी था। आखिरी इतला आने तक 20 से ज़ायद लाशें मलबे से निकाली जा चुकी थी। कुछ वीडियोस जो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं वो इंतहाई परेशान कुन हैं, बड़ी तकलीफ़ दे वीडियोस हैं और वो वीडियोस बच्चों की हैं। ख़वातीन भी इस वाक़े में जाँ बहक हुई हैं। बच्चे जो हैं उनकी लाशें दिखाई जा रही हैं, ज़ख्मी हैं बच्चे और ये छोटे मासूम बच्चे हैं, इनके ऊपर ये एक हमला हुआ है। ये पहला वाक़या नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में बार बार ऐसे वाक़यात हो रहे हैं। इस वाक़े में ज़ुल्म खलीलज़ाद ने जो स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा जी सैड न्यूज़ फ्राम पाकिस्तान। पाकिस्तान से एक बुरी खबर है, पाकिस्तान की एयर फोर्स ने कत्ल कर दिया 30 शहरियों को एक गांव में खैबर पख्तूनख्वा में। ये क्यों किया, अभी इसकी तफसीलात जो हैं वो क्लियर नहीं हैं और ये बड़ा टेरेबल किस्म का खौफनाक एक इंसिडेंट है। मेरी जानिब से कंडोलेंस। अब ये जनाब उनका ज़ुल्म खलीलज़ाद का अमेरिका से स्टेटमेंट है। इसके बाद मैंने पाकिस्तानी मीडिया देखा, पाकिस्तान के किसी भी मीडिया ने इस वाक़े को बताया ही नहीं और किसी किस्म की कोई ख़बर नहीं दी। मेरे ख्याल में अभी उन्हें खबर दी जाएगी, जो खबर उन्हें दी जाएगी वही खबर वो देंगे। पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर ये खबर बिल्कुल गायब है। सोशल मीडिया पे ये खबर नज़र आ रही है। खैबर पख्तूनख्वा पूरे के अंदर एक कोहराम मचा हुआ है, लोग बड़ी तकलीफ़ में हैं। लोग फौरी तौर पर निकले, उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया। बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो पेशावर की तरफ बढ़ रहे हैं, 7 लोग अजान दे रहे हैं और वो बड़ी तकलीफ़ में हैं। मुख्तलिफ लोग अलग अलग मुतालबात कर रहे हैं। इसमें एक जो मुतालबा है वो अब्दुल गनी अफरीदी साहब हैं, जो MPA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने कहा जी कि आर्मी चीफ और जो यहाँ पे ब्रिगेडियर्स मौजूद हैं उनके खिलाफ फौरी तौर पे FIR दर्ज की जाए। और उन्होंने कहा मैं अपने आप को सूबाई हुकूमत की तमाम एक्टिविटीज़ से अलग करता हूँ जब तक कि हमें इंसाफ नहीं मिलता। अब अगर आप देखें तो ये एक मिलिट्री ऑपरेशन के नतीजे में हुआ। एक तरफ ये मौक़िफ़ है, दूसरी तरफ जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनका भी एक मौक़िफ़ आया है। सिक्योरिटी फोर्सेज का जो मौक़िफ़ है वो उन्होंने मीडिया को जारी किया, लेकिन जो पाकिस्तान का रवायती मीडिया है उसके ऊपर अभी तक कोई खबर नहीं आई। यानी सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक मौक़िफ़ तो दिया है, लेकिन रवायती मीडिया अभी तक खामोश है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सिक्योरिटी ज़राए क्या कहते हैं, ज़रा ये जुमले आपने गौर से सुनने हैं, फिर मैं आपको बताऊँगा ये जुमले किन जुमलों से मिलते हैं। ज़िला खैबर की वादी तीरा के इलाके आका खेल में पाकिस्तानी फ़िज़ाई हमलों से मुताल्लिक़ फैलाई जाने वाली खबरें सरासर मनगढ़ंत और झूठे प्रोपेगेंडे पर मबनी है, जिनका मकसद सिर्फ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को बदनाम करना है। हकीकत यह है कि पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ सिर्फ ख़वारिज दहशतगर्दों के खिलाफ हैं जो मुल्क में अदम इस्तेहकाम, खून रेज़ी और फितना फैलाने में मुलव्वस हैं। इतलात के मुताबिक आका खेल में खारजी अमान गुल और खारजी मसूद ने अपना सेटअप कायम कर रखा था। ये दहशतगर्द शहरी आबादी, घरों और मसाजिद को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। और फिर उसके बाद वो बताते हैं कि इन्होंने बारूदी सुरंगें भी बिछाई हुई थी और एक बारूद की कोई फैक्ट्री भी लगाई हुई थी इन्होंने गुंजान इलाके के अंदर, और वहाँ पे एक ज़ोरदार धमाका हो गया। बकौल सिक्योरिटी ज़राए के वो कह रहे हैं जी कि 12 से 14 ख़वारिज हलाक हुए, जबकि वो कहते हैं जी कि 8 से 10 शहरी भी जाँ बहक हो गए जो इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल हो रहे थे। ये उनका मौक़िफ़ है जो सिक्योरिटी ज़राए हैं। फिर वो कह रहे हैं जी शहरी इलाकों का प्रोपेगेंडा दरअसल एक झूठा बयानिया है जिसका मकसद दहशतगर्दों को बचाना और पाकिस्तान की कुर्बानियों को कमज़ोर करना है। ये सच है कि पाकिस्तान ख़वारिज जैसे फितने परवर अनासर के खिलाफ डटकर खड़ा है और इनके झूठ, फरेब और खौफ पर मबनी साजिशों से हरगिज़ मरऊब नहीं होगा। पाकिस्तान अपनी जिद्दोजहद जारी रखेगा ताकि मकामी आबादी को ख़वारिज के शर से महफूज रखा जा सके और मुल्क में अमन व इस्तेहकाम कायम रहे। इससे पहले जो ISPR का एक स्टेटमेंट आया था उसमें भी मन घड़त कहानी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था और यहाँ पे भी एक मन घड़त कहानी का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हुआ है। ये जो मन घड़त कहानी है ना, ये आपको याद होगा सोहेल वड़ाई साहब के कॉलम के ऊपर ISPR से आया था, वहीं से ये स्टेटमेंट है। इसका मतलब ये है कि ये जो सिक्योरिटी ज़राए हैं
یہ ISPR سے ہی لگتے ہیں جو یہ بتا رہے ہیں مختلف صحافیوں کو کہ آپ یہ بات مارکیٹ پہ لے کر آئیں اور یہ بات باہر کریں. جو الیکٹرانک میڈیا ہے یا پاکستان کا پرنٹ میڈیا، اس کو یہ خبر بعد میں دی جاتی ہے، پہلے سوشل میڈیا پہ پھیلائی جاتی ہے تاکہ دیکھ لیں کہ اس خبر کا ری ایکشن کیا آتا ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت بالکل چپ ہے، ان کے شہری وہاں پہ جاں بحق ہوئے ہیں بڑی تعداد میں، اور واقعہ چاہے دہشت گردوں نے کیا ہے چاہے ایئر فورس نے کیا ہے، جس نے بھی کیا ہے، ان کے اپنے جو MPAs ہیں یا MNAs ہیں وہ تو احتجاج کر رہے ہیں. اقبال آفریدی صاحب ایک قافلے کی قیادت کر رہے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے تک، اور وہ انہیں لے کر جا رہے تھے کور کمانڈر ہاؤس کی طرف. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ گورنر ہاؤس کی طرف جائیں گے، لیکن وہ لوگ وہاں بڑھ رہے ہیں اور وہ احتجاج کر رہے ہیں، اذان دے رہے ہیں، بہت غم و غصے میں ہیں لوگ، اور بڑی تعداد میں لوگ نکل رہے ہیں اس کے خلاف. ابھی ایک دن پہلے کا واقعہ ہے کہ سوات کے اندر بڑا پرزور احتجاج ہوا تھا ملٹری آپریشن کے خلاف، لیکن خیبر پختونخوا کی حکومت بار بار یہ کہتی ہے کہ کوئی ملٹری آپریشن نہیں ہو رہا. بیرسٹر صاحب کہتے ہیں کہ جی ہو رہا ہے، عمران خان کی مرضی سے ہو رہا ہے. عمران خان صاحب جیل سے پیغام بھیجتے ہیں کہ ملٹری آپریشن کو فوری طور پہ بند کیا جائے اور گنڈا پور صاحب اس میں کردار ادا کریں، اور اگر آپ نے کوئی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو وہ جو قانونی طریقہ کار ہے کہ آپ پہلے ایک کنسنسس بنائیں، مقامی قبائل کا جرگہ کریں، خیبر پختونخوا کے لوگوں کو، قبائلیوں کو شامل کریں، سیکیورٹی فورسز ہوں، پاکستان کی گورنمنٹ ہو، خیبر پختونخوا کی حکومت ہو، افغانستان کو اعتماد میں لیں کہ جی اب ہم یہ کرنے لگے ہیں، اس طرف سے اب آپ کی طرف سے کوئی سہولت نہیں آنی چاہیے. ان کے ساتھ ملیں، وہاں کی عوام کو اعتماد میں لیں، نفرت پھیلانے کی بجائے طریقے سے دہشت گردوں کو اکیلا کریں پھر ماریں. یہ عمران خان صاحب کا موقف ہے. دہشت گردی کی حمایت تو کوئی بھی نہیں کر سکتا، لیکن یہ زیادہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں جو گواہی دے رہے ہیں کہ یہ ایئر فورس کا اٹیک تھا اور ایک فضائی حملہ تھا جس کے اندر یہ گھر تباہ ہوئے ہیں، اور بہت سارے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ اس کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں، انہوں نے خود اس کو دیکھا ہے. اب نارملی ایسے واقعات کو جب آپ دہشت گردوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں اور عام سویلین شہید ہو جاتے ہیں تو اسے آپ کولیٹرل ڈیمیج کہتے ہیں. یہ جو کولیٹرل ڈیمیج کی اصطلاح ہے، یعنی یہ کولیٹرل ڈیمیج ہو گیا نا کہ یہ سویلین بھی ساتھ نشانہ بن گئے کہ ہم تو دہشت گردوں کو مارنے آئے تھے یا ہم دشمن کو مارنے آئے تھے، تو کیونکہ وہاں پہ سویلین آبادی تھی تو ان کا بھی نقصان ہو گیا. اس پہ ہمیں بڑا دکھ ہے. یہ امریکن زیادہ تر یہ ٹرمنالوجی استعمال کرتے ہیں کولیٹرل ڈیمیج کی. 1945 میں جو ہیروشیما ناگاساکی میں ہوا، 70 کی دہائی میں اسے کولیٹرل ڈیمیج کا نام دیا گیا. اسی طرح جو ڈچ لوگ مارے گئے تھے 1945 میں دوسری جنگ عظیم کے دوران ایک واقعے میں، تو اسے بھی کولیٹرل ڈیمیج کا بعد میں نام دیا گیا تھا، اور 70 کی دہائی میں یہ ٹرمنالوجی آتی ہے. امریکنز کیونکہ دنیا بھر میں مختلف جنگیں لڑتے رہے ہیں، تو جہاں پہ بھی ان کے ہاتھوں سویلین مارے جاتے تھے تو وہ بڑے آرام سے کہتے تھے کہ ہمیں افسوس ہے یہ کولیٹرل ڈیمیج کا واقعہ ہے کہ ہم دہشت گردوں کے خلاف گئے تھے تو عام لوگ مارے گئے تھے. لیکن یہاں ایک فرق ہے، یہ جتنی بھی فورسز آج تک کولیٹرل ڈیمیج کرتی رہی ہیں یا سویلینز کو مارتی رہی ہیں، یہ اپنے ملکوں میں انہوں نے یہ نہیں کیا. امریکن فوج نے اپنی سرزمین پہ، اپنی امریکہ کے اندر کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہیں کیا. اسی طرح جو برطانیہ ہے یا باقی ممالک ہیں وہ اپنے ملک کے اندر اس طرح کا کولیٹرل ڈیمیج نہیں کرتے جو پاکستان میں ہو جاتا ہے. لیکن نا سیکیورٹی فورسز کی بات تو مان لی جاتی کیونکہ ان کی بات معتبر ہونی چاہیے، لیکن اگر ماضی کے آپ چند واقعات دیکھیں تو آپ کو کوئی اور بات سمجھ آتی ہے. ماضی میں بھی ابھی جو ایک واقعہ ہوا تیرا میں ہی فائرنگ کا واقعہ ہوا تھا جس میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے تھے، تو اس وقت بھی سیکیورٹی فورسز نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے وادی تیرا میں یہ دہشت گردوں نے پہاڑوں سے فائرنگ کی ہے. لیکن بعد میں کچھ ویڈیوز آ گئی جن میں دیکھا جا سکتا تھا کہ سیکیورٹی فورسز خود فائرنگ کر رہی ہیں، ان کی جانب سے گولی چلائی جا رہی ہے. تو پھر لوگوں نے وہ بات مانی نہیں، اور جو سیکیورٹی فورسز کے جو دعوے تھے وہ مسترد کر دیے گئے، اور یہ کہا گیا نہیں جی یہ قتل عام ہوا ہے عوام الناس کا، اور یہ قتل عام جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے گولی چلی. یہ 27 جولائی کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا تھا. 27 جولائی 2025 کو وادی تیرا کے باغ میدان میں سیکیورٹی اہلکاروں نے احتجاجی مظاہرین پر فائرنگ کی تھی اور بہت سارے لوگ اس میں جاں بحق ہو گئے تھے. تو تب بھی کہا گیا تھا کہ یہ مارا ہے دہشت گردوں نے، لیکن بعد میں ویڈیوز آ گئی تو لوگوں نے مانا نہیں، اور مقامی لوگ ابھی بھی کہتے ہیں کہ وہ جو شہادتیں ہوئی تھی وہ سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کی تھی. اب اسی طرح یہ جو واقعہ ہے اس پہ بھی مقامی لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. صوبائی حکومت بدلتا ہے کہ جی یہ واقعہ ہوا ہی نہیں، یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو دہشت گردی کے خلاف کوئی آپریشن ہی نہیں ہو رہا خیبر پختونخوا میں. سیکیورٹی فورسز اپنی بات کرتی ہے، صوبائی حکومت اپنی بات کرتی ہے. عوام جب بہت غصے میں ہوتی ہے ایسے واقعات کے بعد، تو میں آپ کو ایک پیٹرن بتاتا ہوں کہ صوبائی حکومت کے کچھ نمائندگان عوام کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں
اور وہ عوام کے لیڈر بن جاتے کہ جیسے آپ غصے میں ہیں ویسے ہم بھی غصے میں، وہ ریئیکشن دیتے ہیں، بہت زیادہ ریئیکشن دیتے ہیں، بہت غصہ شو کرتے ہیں، عوام کو لیڈ کرتے ہیں، اور پھر آہستہ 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 عوام کا غصہ ٹھنڈا کر کے اپنے پیچھے لگا کے معاملے کو ٹھپ کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ فارمولہ کب تک چلے گا؟ جس دن لوگ آپے سے باہر ہو جائیں گے اس دن آپ کیا کریں گے؟ بڑے افسوسناک واقعات ہیں جو لگاتار خیبر پختونخوا میں ہو رہے ہیں، اور اپنے ہی ملک کے اندر تو ایسے نہیں ہوتا ہے، مقبوضہ کشمیر میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں کوئی انڈین ایئر فورس اٹیک نہیں کرتی، نارملی ہم نے ایسا نہیں سنا جیسے پاکستان میں ہم سنتے ہیں، یا وہ ڈرونز کے ذریعے سے اس طرح گھروں کو تباہ نہیں کیا جاتا۔ ان کی فوج بہت مظالم کرتی ہے، لیکن وہ گھر گھر آپریشن کرتے ہیں، وہ جا کر ڈھونڈتے ہیں دہشت گردوں کو، ان کا آپریشن کرنے کا طریقہ کار الگ ہے، پاکستانی فورسز کا الگ ہے، لیکن یہاں پہ جو کولیٹرل ڈیمیج ہے وہ بہت زیادہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اب انڈیا نے تو قبضہ کیا ہوا نا کشمیر کے اوپر، یہ تو پاکستان کے اپنے علاقے ہیں، ان کا تو یہ فرق ہم سب کو دیکھنا پڑے گا۔ چلے کشمیر کو نکال دیں، باقی انڈیا کے اندر کبھی انڈین ایئر فورس ایسے اٹیک کرتی ہے؟ کشمیر پہ تو انہوں نے قبضہ کیا نا، مقبوضہ علاقہ، وہ تو چلے ان کے دشمن کا علاقہ، وہاں پہ وہ اٹیک کرتے ہیں، لیکن جو باقی انڈیا ہے سیٹلڈ ایریا، کبھی انڈیا نے کبھی اپنے سیٹلڈ ایریاز میں اس طریقے کے اٹیکس کیے، ایسی بمباری کی ہے، ایسے ایئر فورس کو یا ڈرون کو استعمال کیا گیا وہاں پہ؟ اب پہلے کہا گیا جناب کہ جو طالبان ہیں یا جو دہشت گرد ہیں یا فطرت الخوارج ہیں وہ ڈرون بھی استعمال کرتے ہیں، اب یہ کوئی کہے گا کہ جیٹ بھی وہی استعمال کرتے ہیں؟ یہ نہایت افسوسناک واقعہ ہے اور اس سلسلے کو رکنا چاہیے۔ یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنا چاہیے کہ ان چیزوں سے نفرت پھیلے گی۔ عمران خان کا فارمولہ درست ہے، اس کے مطابق اگر آپ نے آپریشن کرنا ہے تو آپ اس کے مطابق چلیں، آپ پہلے ایک کنسنسس بنائیں، سارے لوگ مل کر بیٹھیں، جرگہ بلائیں، افغانستان کو اور افغانیوں کو اعتماد میں لیں، قبائلیوں کو اعتماد میں لیں، اور اس کے بعد پھر آپ آپریشن کریں گے تو اس کا کچھ فائدہ بھی ہوگا۔ اور دہشت گردوں کو آپ تنہا کریں گے تو دہشت گردی ویسے ہی کم ہو جائے گی۔ اب جس طریقے سے آپ چل رہے ہیں اس طرح تو دہشت گردی بڑھے گی، ان کی ہمدردی میں اضافہ ہوگا۔ اب جن کے بچے مارے گئے ہیں، یعنی ایک لمحے کے لیے کوئی سوچے نا، کوئی سوچے ایک لمحے کے لیے، اے پی ایس میں بچے شہید ہوئے تھے تو پوری قوم دشمن بن گئی تھی اور پوری قوم کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اب جن کے بچے شہید ہو جائیں ان کی آنکھوں میں خون نہیں اترے گا تو اور کیا ہوگا؟ اور جو ان کے بچوں کو مارے گا وہ اس کے خلاف نہیں نکلے گی تو اور کیا کرے گا؟ تو بغیر کنسنسس پیدا کیے معصوموں کا خون بہنے سے نتائج اسی طرح کے ہوتے ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان نہ ماضی سے کچھ سیکھ رہا ہے اور نہ کچھ سیکھنے کے موڈ میں پاکستان لگتا ہے۔ عمران خان صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، علیمہ خان صاحبہ نے جو باہر پہنچایا، میں سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پھر اس ویلاگ کو ختم کریں گے کیونکہ میرے پاس بڑی امپورٹنٹ مزید انفارمیشنز ہیں، بہت ساری، میں وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا نیکسٹ ویلاگ میں۔ لیکن ابھی آپ یہ لیں کہ عمران خان صاحب نے 5 پیغامات جیل سے باہر بھیجے ہیں۔ اچھا جی، کیسوں کے متعلق، کیس کے متعلق عمران خان صاحب کا پیغام یہ کہ توشہ خانہ 2 کا پچھلے ہفتے جو گواہ پیش کیا تھا وہ جھوٹا ثابت ہو گیا، اور پچھلے ہفتے یہ کیس ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ جو گواہ تھا اس کو 7 سال تک سزا ملنی چاہیے تھی۔ یہ پورا کیس جس کی گواہی پر مبنی تھا، وہ بندہ جب جھوٹا ثابت ہو گیا تو جج صاحب نے وہ کیس ختم ہی نہیں کیا۔ اس کے بعد مزید گواہ آئے جو عمران خان نے ایم ایس بریگیڈیئر احمد اور کرنل ریحان، یہ عمران خان کے 2 اور گواہ انہوں نے پیش کیے۔ انہوں نے بھی آ کر کہہ دیا کہ جو ڈاکومنٹیشن ساری تیار کی وہ بھی مکمل تھی، یہ سارے گواہ پروسیکیوشن کی طرف سے تھے، اصل میں کیس ختم ہو گیا۔ لیکن اس کے باوجود جج صاحب کیس سن رہے ہیں۔ ابھی اس وقت انویسٹیگیشن آفیسرز کی گواہیاں چل رہی ہیں۔ جو ہمارے وکیل ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ لگتا ایسے ہے کہ اگلی 2-3 سماعتوں میں یہ کیس ختم ہو جائے گا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے عمران خان اور بشرا بی بی کی کنوکشن ختم ہو جائے گی، اس کیس سے تو رہا ہو جائیں گے۔ اگلا کیس القادر کا ہے جو 10 ماہ سے ڈوگر صاحب نہیں سن رہے۔ اب ہم جب کورٹ میں گئے تھے، اب ہمیں 25 کی تاریخ ملی ہے جو جمعرات بنتی ہے، اس دن ہمارے وکیل اور ہم سب جائیں گے اسی امید سے کہ وہ اس سماعت کو سن لیں گے۔ دیکھیں 2 کیس ہیں نا عمران خان پہ، ایک القادر والا اور ایک توشہ خانہ 2 والا۔ اب جو توشہ خانہ 2 کی درگت بن گئی ہے اڈیالہ جیل میں، اس کے بعد تو سزا نہیں ہو سکتی عمران خان کو، لیکن جج اگر سزا دے دے گا تو اس کی مرضی ہے۔ عمران خان کو پہلے کون سی سزائیں ٹھیک ہوئی ہیں؟ ہائی کورٹ میں جا کے ساری کی ساری اڑ گئی، چاہے وہ کیس ہو سائفر والا چاہے کوئی اور ہو، سارے اڑ گئے۔ لہذا عمران خان صاحب کو اگر سزا ہوئی تو ناانصافی ہوگی، پہلے بھی ہوتی رہی ہے پھر ہو جائے گی۔ اور القادر میں عمران خان صاحب کا کیس ڈوگر صاحب اس لیے نہیں لگا رہے کہ پھر عمران خان صاحب باہر آ جاتے ہیں، لہذا پہلے توشہ خانہ میں سزا، پھر القادر کے اندر ضمانت، یہ ہوگا۔ عمران خان نے کرکٹ پہ بھی ایک پیغام دیا، پوری قوم بڑی دکھی ہے جتنا انڈیا نے ذلیل کر کے پاکستان کو ہرایا۔ پاکستان حالانکہ انڈیا پہ بڑا حاوی رہتا تھا ہمیشہ، لیکن یہاں تو ایسے بچوں کی طرح
उन्होंने पाकिस्तान को ट्रीट किया है और मजाक उड़ा रहे थे वो लोग। इमरान खान को अखबार मिल रही है, ये उन्होंने कहा। वो अखबार देख रहे थे, वो क्रिकेट के बारे में था। इमरान खान इस पर बड़े दुखी थे। उन्होंने कहा क्रिकेट एक चीज़ है जो पाकिस्तान में सबसे शौक से देखी जाती है। उनको बड़ा दुख हुआ। उन्होंने कहा कि पूरी टीम को अनस्टेबल कर दिया है मोहसिन नकवी ने। अक्टूबर 2021 में पाकिस्तान ने इंडिया को हराया था। यही पाकिस्तान की टीम थी, मजबूत थी, पूरा एतमाद थी। अब उन्होंने कहा कि एक ही तरीका है मैच जीतने का, ओपनिंग बैट्समैन हो आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी, अंपायर जो हों वो राजा सिकंदर सुल्तान, और दूसरी तरफ के अंपायर हों काजी फायद ईसा, और थर्ड अंपायर जो है वो डोगर साहब हो जो इमरान खान साहब का केस नहीं लगा रहे। ये एक तरीका है कि अब अगला मैच इसी तरीके से जीता जा सकता है। मोहसिन नकवी क्रिकेट को उसी तरह चला रहा है जैसे आसिम मुनीर पाकिस्तान को चला रहा है, और एक ही हाल कर दिया दोनों का। ये इमरान खान साहब ने नेक्स्ट लेवल की ट्रोलिंग की है दोनों की। जेल के अंदर भी रह के इमरान खान साहब की हिस्से मजा फारग नहीं हो सकी। वो असाबी तौर पे कितने मजबूत हैं यहां से आप अंदाजा लगा लें। ये कहते आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी जाए ओपनर, एक तरफ कादी फायदीसा खड़ा हो लेग अंपायर, सामने खड़ा हो सिकंदर सुल्तान राजा मेन अंपायर, और जो थर्ड अंपायर है वो बनाया जाए जस्टिस डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाले को, तो फिर पाकिस्तान मैच जीत सकता है, वरना पाकिस्तान मैच नहीं जीत सकता। तीसरा पैगाम इमरान खान साहब ने आसिम मुनीर साहब के लिए दिया। जो इस वक्त हालात है, आसिम मुनीर साहब आपने अपनी कुर्सी मजबूत करनी है, आपने लंबा अरसा आपने बैठना है, लेकिन इसके नतीजे में आप देखें आपने क्या क्या कुछ कर दिया है। आपने सबसे पहले, मुझे 2/3 अक्सरियत मिली थी, पाकिस्तानियों ने पीटीआई को वोट दिया था, आपने सबसे पहले पाकिस्तानियों का वोट चोरी किया, आपने सजा याफ्ता को मुल्क पर मुसल्लत कर दिया। मुशर्रफ के वक्त में मीडिया आज़ाद था, इस वक्त सबसे ज्यादा चैनल्स आए। लोग मुशर्रफ के साथ इसलिए खड़े थे क्योंकि वो इन दो पार्टियों के सरबराहों का एहतसाब कर रहा था। इस मैंडेट पर मुशर्रफ साहब आए थे, इसी के ऊपर उनको सपोर्ट मिली थी। उस वक्त आपने इन्हीं सजा याफ्ता को मुल्क पर मुसल्लत कर दिया है। फिर आप 26वीं तरमीम लेकर आए, इस दौरान आपने लोगों पर जो जुल्म किया। दूसरा, आपने इखलाकियात आप मजीद आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करते चले गए इखलाकियात। 26वीं तरमीम में आपने जजेस की आज़ादी छीन कर इस महकमे को, यानी इसको गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट आपने बना दिया। इसके बावजूद कई जजेस हैं जिन्होंने इस चीज़ को सपोर्ट नहीं किया। कई जजेस जो रूल ऑफ लॉ और अपने ज़मीर की आवाज़ के लिए खड़े हुए, जो जजेस अपने ज़मीर की आवाज़ के लिए खड़े हुए, जो इंसाफ देना चाहते हैं, वो पाकिस्तान के हीरोज़ हैं। पूरी पाकिस्तान की कौम इनके पीछे खड़ी है, जिन्होंने इन हालात में रूल ऑफ लॉ के लिए आवाज़ उठाई है। ये इस वक्त बड़े मुश्किल, बड़े दबाव और बड़े जुल्म के हालात हैं, इसके बावजूद कि वो खड़े हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि वो जजेस जो आसिम लॉ के मुताबिक 26वीं आईनी तरमीम के बाद बेज़मीर जजेस जिन्होंने आसिम लॉ के मुताबिक फैसले दे रहे हैं, इस वक्त वो याद रखें कि ना उनको तारीख और ना ही उनको पाकिस्तानी कौम कभी माफ़ करेगी। 27 सितंबर के लिए उन्होंने एक पैगाम दिया इमरान खान साहब ने पेशावर जलसे के लिए कि देखें, ये इसलिए आप सारे जमा होंगे कि जो इस वक्त पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है, अगर आप इसके खिलाफ नहीं खड़े होंगे, आप रूल ऑफ लॉ के लिए नहीं खड़े होंगे, आप जमहूरियत के लिए नहीं खड़े होंगे, जो आज़ाद मीडिया के लिए नहीं खड़े होंगे, यही आपकी आवाज़ है। इनके ऊपर भी बहुत प्रेशर है, इसलिए आपने इन सब के लिए आपने निकलना है। यही आवाम को कहा कि आपको अगर खड़े ना हुए तो फिर आप इनके लिए खड़े नहीं होंगे, तो आपने इन तमाम चीज़ों के लिए खड़े होना है, आपने निकलना है। पूरे पाकिस्तान से आप इसमें शामिल हों, ये आपकी आज़ादी के लिए है। इसको कामयाब करना इसलिए ज़रूरी है कि आपको पता चले कि आप अकेले नहीं हैं और सब ने मिलकर इसको कामयाब करना है। अपनी पार्टी के लिए इमरान खान साहब ने पैगाम दिया आखिरी कि अली बिन गंडापुर और जुनैद अकबर मिलकर इस जलसे को कामयाब करेंगे और इनके पीछे पूरी पार्टी इनको सपोर्ट करेगी। आप 3 साल से बातचीत कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, लेकिन जितना भी आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं वो उल्टा आपको मजीद दबाने लगते हैं और जुल्म बढ़ता जाता है। आप हमें देखें जो जेलों में बैठे हैं, बुशरा बीबी, इमरान खान और बाकी कैदी, बल्कि एक कैदी कासिम खोकर को वक्त पर इलाज नहीं दिया गया और वो जेल में शहीद हो गया। बेगुनाह इंसान जेल के अंदर जान से गया। तो इसलिए जो कुछ जुल्म हो रहा है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और मुज़ाकरात का अब कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने ख़ास हदायत दी है, ये पैगाम बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ को आपने कोई रब्ता नहीं रखना एस्टेब्लिशमेंट के साथ। आपने एस्टेब्लिशमेंट से कोई रब्ता नहीं रखना। हाँ, अगर एस्टेब्लिशमेंट कोई बात करना चाहती है तो जेल के अंदर आकर मुझसे बात करे। और एक और बात उन्होंने अखबार में पढ़ी कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का हालिया मुआहदा हुआ है। उन्होंने कहा ये बात हमें पहले से पता थी और ये खुद खुशाइन चीज़ है, क्योंकि जहाँ इस्लाम की 2 सबसे मुकद्दस जगह हैं, इनकी हिफाजत के लिए हर पाकिस्तानी को फ़ख्र होना चाहिए।
جب ہم ان دو مقدس مقامات کی حفاظت کریں گے تو یہ بین الاقوامی تعلقات کے لحاظ سے بھی ایک مثبت پیش رفت ہوگی۔ تو عمران خان صاحب نے اس کو بڑا پازیٹیو قرار دیا ہے۔ یہ ناظرین خبریں ہیں، ابھی عمران خان صاحب کا ٹویٹ بھی آئے گا تو کچھ ڈیٹیلز مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے، کچھ چیزیں اور بھی ہیں۔ اب قاسم نامی نوجوان کو، قاسم کھوکھر کو ہتھ کڑیوں کے اندر اس کی لاش کو لایا گیا۔ آپ اندازہ کریں یہ نظام کس حد تک گر گیا ہے، کس حد تک فرسودہ ہو چکا ہے۔ اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں 5 ججز نے جا کے جرات دکھائی، انہوں نے اپیل کی تو انہیں کہا گیا کہ ذاتی رنجش پہ مبنی ان کی اپیل ہے۔ ساری چیزیں ہم اگلے ویلاگ میں کریں گے، اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی